عن عمره في ما افناه میں نے تمہیں دنیا میں 70-80 سال دیے کہاں گلائے کہاں گوائے کیا کیا میرے لیے کچھ کیا آخرت کے لیے کچھ کیا میرے دین کے لیے کچھ کیا میری کتاب کے لیے کچھ کیا وان شباب ہی فی ما افنا خاص طور پر جوانی کا دور امنگوں کا دور بلبلوں کا دور ایمبیشنز کا دور وہ جوانی کہاں گلائی تھی دو سوال زندگی پہلے پوری زندگی پھر خاص جوانی پھر دو سوال مال کہاں سے کمایا تھا حلال سے یا آرام سے کہاں خرچ کیا تھا دیکھی میں یا عیاشیوں میں بدماشیوں میں جبکہ ملک میں بجلی کا بحران ہے آخری سوال ہے وہ عما عمل فی ما علم جو علم تمہیں حاصل ہوا اس میں عمل کرنا